السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے ہر مؤمن کی طرف سے ایک نیکی، ہر مؤمن کی طرف سے ایک نیکی۔ حدیث شریف میں آتا ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص روزانہ یہ دعا پڑھا کرے، وہ دعا بھی پڑھیں گے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ دعا شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس دعا کی طرف جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مؤمن کی طرف سے ایک نیکی۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، اے اللہ میری مغفرت فرما اور تمام مؤمنین اور مؤمنات کی مغفرت فرما۔ اس کو ہر مؤمن کی طرف سے ایک ایک نیکی کا تحفہ ملے گا۔ یہ حدیث شریف المعجب الکبیر للطبرانی، رقم الحدیث حدیث نمبر 877، 370 اور صفحہ نمبر 23 دار الاحیاء میں بھی موجود ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا اور چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔